حاصل کری میں پکارا محمد وہ ریسپانس کی آنا ہے سرکار کی طرف میں بحثیت مشکل کچھ ہاں اسی گھر کے پکار رہے ہیں ہاں بھائی جم سے کے گری میں پکارا محمد جم سے کے گری میں پکارا محمد مدد کو چلے آئے پارا محمد اپنے بچوں بہت جلدی ممبر توجہ رکھنا میرے پاس کافی استعمال کر رہے ہیں پکارا محمد بارا محمد میں کافی استعمال کر رہا سارا جیسے نظر لطف اٹھانا توجہ میرے پاس رکھنا ہاں بھائی رجب کو اتارا جو کعبے نے تیرا رجب کو اتارا علی ہے سارے کا سارا محمد بہت مہربانی بہت مہربانی بہت اچھی سماعت موجودہ دور جڑا میرے قوم کے بچے بچے کو پتا ہے کہ دہشت گردی کا دور ہے بم بلاسٹ کا دور ہے اور میری قوم کے بہت سارے اکثر بیشتر حضرات اس حوالے نال شہادت بھی پا چکے ہیں بڑی نو مان چکی ہے میری قوم سب تو زیادہ اس کو متاثر ہے میں انکار ضرور کر رہا کہ اس دور حاضر کے تقاضے میں پیسے نظر رکھ رہا ہوں جہاں زمانہ